الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ناظرین خیر مقدم ہے آپ کا. ہمارے پروگرام اسلام میں نوجوانوں کے جنسی مسائل, اس پروگرام میں ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں وہ مسائل جن کو اکثر لوگ پوچھتے ہوئے شرم محسوس کرتے ہیں, جن کے نہ جاننے کی وجہ سے اکثر نوجوان بری عادتوں کا شکار بن جاتے ہیں, جس کی واقفیت نہ ہونے کی وجہ سے بہت سارے نوجوان اپنی صحت اور توانائی ضائع کر بیٹھتے ہیں. بہت ساری خواتین اپنی نہایت ہی قیمتی اور صحت مند زندگی کو بتاشے کی طرح پانی میں گھلتے ہوئے دیکھتی ہیں اور اذیتوں میں زندگی بسر کرتی ہیں. اس پروگرام میں ان تمام چیزوں کا بیان آپ سنیں گے, اس کا حل دیکھیں گے, لیکن اسلامی آداب و حدود و قیود کی روشنی میں. اسلام کا دعویٰ ہے کہ وہ انسانی زندگی کے ہر مرحلے میں ہدایات, قوانین, اصول اور ضابطے فراہم کرتا ہے. اسلام صرف عبادات کے متعلق احکام نہیں دیتا, اور نہ صرف زندگی کے مسائل میں چند باتوں کی ہدایتیں دے کر الگ ہو جاتا ہے, اور ایسا بھی نہیں ہے کہ اسلام فطرت انسانی کی مخالفت کرتا ہو. یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جنس اور سیکس جیسے موضوع اور عنوان پر اسلام نے بھرپور رہنمائی کی ہے, جبکہ اسلام کے برخلاف دیگر مذاہب میں, وہ مذاہب نہیں جو دنیا میں انسانوں نے بنا ہے بلکہ وہ مذاہب جو اپنے آپ کو آسمانی مذہب قرار دیتے ہیں, جو اپنا تعلق آسمان سے بتاتے ہیں, ان مذاہب میں اس مسئلے پر, اس موضوع پر اور انسانی زندگی کے اس حساس مرحلے پر کوئی خاص ہدایت نہیں پائی جاتی, بلکہ آج کل کی عیسائیت, آج کا کلیسا, اسی طرح سے دیگر مذاہب بھی رہبانیت کی زندگی کو انسانیت کی معیار قرار دے, انسانیت کا عروج قرار دیتے ہیں, بلکہ اپنے جذبہ جنس کو کچلنے, اس کو دبا کر رکھنے, بلکہ ایسی حرکتیں کرنے جس سے وہ جذبہ قطعی ختم ہو جائے, نہ صرف یہ کہ اس کی تعلیم دیتے ہیں, اس پر ابھارتے ہیں, بلکہ اس کے فضائل بیان کرتے ہیں. ہمارے ہندوستان میں بھی کئی ایسے دھرم موجود ہیں جو سیکس کا نام سنتے ہی ناک بھویں چڑھاتے ہیں, کانوں پر ہاتھ رکھتے ہیں, آنکھیں بند کر لینا چاہتے ہیں, لیکن اسلام جیسے وہ اپنے تمام تعلیمات میں اعتدال, میانہ روی اور درمیانی راستہ فراہم کرتا ہے, اسی طرح سے اس نے سیکس کے لیے, جنس کے لیے بھی درمیانی راستہ اختیار کیا, اور ایسے قوانین, ایسے ارشادات, ایسے فرامین اور ایسے احکامات اپنے ماننے والوں کو دیے جس سے ان کی صحت اور زندگی بنی رہتی ہے, زندگی کا پورا لطف بھی اٹھاتے ہیں, اور اللہ رب العزت کی نافرمانی کا شکار بھی نہیں ہوتے, اور اپنی زندگی کو گھن کی طرح سے برباد کرتے ہوئے بہت سارے عوامل کو اپنے اندر پروان نہیں چڑھنے دیتے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھیں, صحابہ کرام کی زندگی کو دیکھیں, اور پھر قرآن شریف کی تعلیمات کو دیکھیں, تو ہمیں یہ بات اچھی طرح سمجھ میں آ جاتی ہے
کہ اسلام نہ صرف یہ کہ جنسی زندگی کی طرف رہنمائی کرتا ہے بلکہ اس کے نہایت ہی معتدل مینرو اصول فراہم کرتا ہے، جس سے اسلام کی روشنی میں، اس کی ہدایات کی روشنی میں رہتے ہوئے انسان اس دنیا کی زندگی کو بھی بہتر انداز سے گزار سکتا ہے، اپنی صحت و توانائی کو برقرار رکھ سکتا ہے اور اپنے رب کی رضا مندی کے مطابق زندگی بھی بسر کر سکتا ہے۔ اسلام نے جنس کو، سیکس کو انسان کے لیے ایک ضروری حق تسلیم کیا ہے، اور اس اعتبار سے آپ دیکھیں کہ اسلام اس کو غلط نظر سے نہیں دیکھتا، برے جذبے سے تعبیر نہیں کرتا، کہتا زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرہ، انسان کی فطرت میں عورتوں کی محبت، بیٹوں کی چاہت اور مال و دولت کی رغبت اللہ رب العزت نے شروع سے رکھی، وہ زندگی کے کسی بھی عرصے میں ان سے الگ ہونا نہیں چاہتا فطری طور پر، الا یہ کہ اس کی فطرت کو کچلنے کی کوشش کی جائے، دبانے کی کوشش کی جائے، اس کو فطرت سے باغی بنانے کی کوشش کی جائے تو ایک الگ بات، گھر سے نکل جائے، اپنے کپڑوں کا رنگ بدل لے، رہنے سہنے کا انداز الگ اختیار کر لے، آبادی کو چھوڑ دے، بیابان میں، جنگل میں، غاروں میں، اونچے اونچے پہاڑوں کی کھو میں جا کر جانوروں کے ساتھ زندگی گزارنے کے لیے مجبور ہو جائے تو یہ ایک الگ بات ہے، ورنہ ایک انسان اگر تمام طرح کے دباؤ ہٹا لیے جائیں تو اپنی فطرت کے مطابق وہ انسانی سماج میں رہنا چاہتا ہے، اور ایک انسان کی جو فطری ضرورتیں ہیں ان ضرورتوں کو فطرت کے مطابق اختیار کرنے کی کوشش کرتا ہے، پانا چاہتا ہے اور اس کی لذت سے آشنا ہونا چاہتا ہے۔ اسلام یہ مانتا ہے کہ انسان کی ضرورتوں میں ایک بہت بڑی ضرورت اس کی شریک حیات بھی ہے، عورت بھی ہے، اسی لیے قرآن بیان کرتا ہے کہ ہم نے حضرت آدم علیہ السلام کو جنت میں بنانے کے بعد، پیدا کرنے کے بعد، روح پھونکنے کے بعد، فرشتوں سے سجدہ کرانے کے بعد جنت کے عیش و آرام کے حوالے کر دیا، جاؤ رہو سو کھاؤ پیو کوئی پابندی نہیں، لیکن حضرت آدم علیہ السلام باوجود یہ کہ جنت میں ہے، وہاں کے عیش و آرام کو اختیار کرنے، استعمال کرنے اور اس کے مزے لوٹنے کی پوری اجازت ان کو ہے، لیکن ان کا دل نہیں لگ رہا ہے، ایک عجیب سی کمی محسوس ہو رہی ہے، جنت باوجود جنت ہونے کے ہر طرح کی آسائشیں، لذتیں ہونے کے شریک حیات موجود نہیں ہے، تو جنت کی زندگی میں ان کو لطف نہیں آ رہا ہے۔ اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ السلام کی زندگی کو پر لطف، باعث مسرت و شادمانی بنانے کے لیے حضرت حوا کو پیدا فرمایا، حضرت حوا کو آدم علیہ السلام کا شریک حیات بنایا، اور اس طرح جنت کی زندگی حضرت آدم علیہ السلام کے لیے پرسکون ہو سکی، وہ اطمینان، وہ سکون جس کی تلاش میں حضرت آدم علیہ السلام سرگرداں تھے، گھوم رہے تھے، جس کی تلاش میں پھرتے تھے جنت میں، حضرت آدم علیہ السلام کے لیے حوا کو بنانے سے پہلے ان کو وہ سکون کہیں نہیں ملا، اور جب حضرت حوا کو آدم علیہ السلام کے لیے بنایا تو اللہ رب العزت نے
کہا وکلا منہا رغدن حیث شئتما ولا تقربا ہذہ الشجرہ. آدم تم اور تمہاری بیوی جنت میں رہو سہو کھاؤ پیو موج کرو لیکن خبردار اس درخت کے قریب نہ جانا ورنہ ہماری ناراضگی تمہیں بھوگنا پڑے گی. ناظرین یہاں ہم رکتے ہیں ایک وقفے کے لیے, پھر آتے ہیں اور بتلاتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کی جنت کی زندگی کس طرح سے پرلطف اور پرسکون ہو سکی. تب تک کے لیے اجازت دیجئے, اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. خیر مقدم ہے آپ کا ناظرین. وقفے میں جانے سے پہلے ہم نے آپ کو بتلایا جنت میں حضرت آدم علیہ السلام باوجود اس کے ساری جنت کی نعمتوں کو استعمال کرنے کی ان کو اجازت تھی. جنت میں رہ رہے تھے لیکن تلاش تھی سکون کی, تلاش تھی ایک شریک حیات کی. نہ ہونے کی وجہ سے جنت باوجود اپنی تمام تر رانائیوں اور جنت کی آسائشوں آراموں کے جنت راس نہیں آ رہی تھی آدم کو. حضرت حوا کو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرما کر جنت کو آدم کے لیے اس لائق بنایا کہ جنت میں رہ سکیں اور زندگی میں سکون جس کی تلاش میں سرگرداں ہیں حاصل کر سکیں. قرآن نے اسی کو بیان کیا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. عورت کو باعث سکون و راحت قرار دیا. رحمت و مودت کا جو جذبہ ہمیں شریک حیات سے ملتا ہے وہ کسی دوسری جگہ نہیں ملتا. اسی لیے اسلام جائز طریقے سے اپنی اس فطری ضرورت کو پورا کرنے کو گناہ نہیں خیال کرتا, بری بات خیال نہیں کرتا, بلکہ اس کو ایک اچھا جذبہ, بہتر چیز اور باعث اجر قرار دیتا ہے. اگر کسی آدمی کو یہ فطری ضرورت درپیش ہو تو اس آدمی کو چاہیے کہ اپنی فطری ضرورت جائز جگہ پر اپنی بیوی کے ساتھ پورا کرے, اور اللہ رب العزت اس کو اس کے لیے بطور صدقہ بنا دیتا ہے. مطلب وہ نیکی کا حقدار ٹھہرتا ہے. صحابہ کرام کو بڑا تعجب ہوا, آقا کیا فرما رہے ہیں, کیا ہم اپنی جنسی ضرورت, سیکس کی حاجت پوری کرنے کے لیے اپنی بیوی کے پاس جاتے ہیں تو کیا اس میں ہمیں ثواب ملتا ہے, یہ کیسے؟ تصور چونکہ ان لوگوں کا وہی تھا جو دیگر ازیان کا ہے, یہ جذبہ اچھا نہیں بلکہ برا ہے, اور کوئی بھی آدمی زہد و تقویٰ کے عروج پر اس وقت تک نہیں پہنچ سکتا جب تک کہ اس جذبے کو چھوڑ نہ دے. آقا علیہ السلام نے فرمایا نہیں, یہ خیال غلط ہے, تمہیں ثواب ملتا ہے. کیسے؟ فرمایا اچھا یہ بتلاؤ, ایک آدمی اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے کسی ایسی خاتون کے پاس جاتا ہے جو اس کی بیوی بھی نہیں ہے, اس کی لونڈی بھی نہیں ہے, بلکہ اس کے ساتھ اس ضرورت کو پورا کرنے پر سماج میں اگر پتہ چل جائے تو ہنگامہ ہو جائے, لڑائی ہو جائے, جھگڑے ہو جائیں, فساد ہو جائے, اور سماج اس کو حرام کی نظر سے دیکھے, کیا گناہ ہوگا؟ صحابہ کرام نے عرض کیا اللہ کے رسول یقیناً گناہ ہوگا. غیر عورت کے پاس جا کر آدمی یہ ضرورت پوری کرے گا تو گناہ ہوگا. تو فرمایا جب غیر کے پاس جا کر کرے گا پوری تو گناہ ہوگا, تو اپنی عورت کے پاس جو جائز اس کی منکوہا ہے اس کے پاس جا کر یہ ضرورت پوری کرے گا تو یقیناً ثواب ملے گا. سبحان اللہ, اسلام کی تعلیمات نہایت معتدل, میانہ رو, برائی سے بچا کر اور انسان کو فطری ضرورتیں پوری کرنے کی صحیح راہ دکھاتی ہے. اسلام نے اس حق کو جائز, درست, صحیح اور نہایت خوبصورت جذبہ مانتے ہوئے
یہ انسان کا فطری حق تسلیم کیا ہے۔ دیگر ادیان اگر اس کو بری نظر سے دیکھتے ہیں تو اسلام ان ادیان کی کمی بتاتا ہے، اور یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ یہ ادیان دوسرے دین اور دھرم جو سیکس کو بری نظر سے دیکھتے ہیں، جنسی جذبے کے پورا کرنے کو جائز طریقے پر صحیح جگہ پر غلط نظر سے دیکھتے ہیں اور گناہ کا کام قرار دیتے ہیں۔ اسلام یہ مانتا ہے کہ یہ دین یہ دھرم انسان کی فطرت سے ٹکراتے ہیں اور اس کی ضرورتوں کو پورا نہیں کرتے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ کلیسا نے اس جذبے کے خلاف بہت کچھ لکھا، لوگوں کو تربیت دی، اور ساری زندگی اس جذبے سے دور رکھنے کا مردوں کو بھی اور عورتوں کو بھی خوگر بنا کے ان کو عادی بنایا، ان کے لیے الگ سے مکانات تعمیر کیے، ان کو تمام طرح کی سہولتیں فراہم کیں۔ لیکن آج دنیا جانتی ہے، اخبارات میں آئے دن اس طرح کی خبریں چھپتی رہتی ہیں، بڑے بڑے ہنگامے ان بنیادوں پر ہو چکے ہیں، لیکن انسان کی جبین شرمسار ہوتی ہے اور کلیسا اس سے پہلے بدنام اور شرمسار ہوتا ہے کہ ان خواتین اور ان مردوں کا، جن کو ان تمام جذبوں سے دور رہنے کا حکم دیا گیا تھا، غلط طریقے سے اپنی جنسی خواہش اور ضرورت کو پورا کرتے ہوئے دیکھا جاتا ہے۔ کم سن بچوں کے ساتھ اپنی ان ضرورتوں کو پورا کر کے وہ جس طرح سے انسانیت کو داغدار کرتے ہیں، یہ بات بتلاتی ہے کہ در حقیقت یہ جرم اس لیے پیش آیا کہ مذہب کا نام لے کر اس کے جائز راستے کو بند کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ اگر اس کا جائز راستہ کھلا رکھا گیا ہوتا تو کبھی ایسا نہ ہوتا۔ اسلام کو دیکھیے، انسان اپنے طور پر خوراک، ماحول، غذا اور عمر، ہر ایک انسان کی ضرورتیں الگ الگ ہوتی ہیں۔ ایک خاص ماحول میں، خاص جغرافیہ میں رہنے والا انسان ایک عورت پر اکتفا نہیں کر سکتا۔ اللہ رب العزت پیدا کرنے والا ہے انسان کا، اور جو ضرورتیں اور طاقتیں اس کے اندر ہیں ان کا پیدا کرنے والا بھی وہی ہے، وہ جانتا ہے انسان کے اندر کتنی صلاحیت ہے۔ اسی لیے اسلام اس بات کو مانتا ہے کہ اگر آدمی کو ضرورت ہے ایک سے زیادہ بیوی رکھنے کی تو رکھ سکتا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ پہلی بیوی کے حق کو پورا کرے، اس کے ساتھ ظلم و زیادتی نہ کرے، اور جو دوسری بیوی کر رہا ہے اس کے بھی حق کو پورا کرے، اس کے ساتھ بھی کسی طرح کی ظلم و زیادتی روا نہ رکھے، اور ایسا کرتے ہوئے انصاف کی زندگی گزارتے ہوئے اگر وہ چار تک بیویاں رکھتا ہے اور ان کے لیے گھر فراہم کرتا ہے، ان کے بچوں کے لیے یکساں تعلیم کے مواقع فراہم کرتا ہے، ہر طرح کی ان کی ضرورتیں پوری کرنے کے لیے وہ سکشم ہے، تو اس کو اس بات کی اجازت دی، اور اگر وہ اس کی طاقت نہیں رکھتا تو کہا کہ نہیں، صرف ایک عورت پر اکتفا کرو۔ اسلام کا یہ قانون بھی اس بات کو بتلاتا ہے کہ اسلام نے اس چیز کو، جنسی جذبے کو، اس کی ضرورت کو پاکیزہ مانا ہے، صحیح مانا ہے، اور اس کو پورا کرنے کا صحیح راستہ بتلایا ہے۔ لیکن اگر انسان اس صحیح راستے سے بھٹکتا ہے، چار کی اجازت دینے کے بعد بھی اب اگر کوئی آدمی حرام کاری کرتا ہے، زنا کاری کرتا ہے، بلاتکاری کرتا ہے، محلے کی کسی لڑکی کے ساتھ، پڑوس کی کسی لڑکی کے ساتھ، رشتہ دار کسی لڑکی کے ساتھ، یا باہر کی کسی لڑکی کے ساتھ، اور سماج کو داغدار کرتا ہے، اس عورت کی عفت کو تار تار کرتا ہے، تو اسلام حکم دیتا ہے کہ اس آدمی کو اگر شادی شدہ ہے تو پتھر مار مار کے ختم کر دیا جائے، یہ سماج میں رہنے کے لائق نہیں۔ اگر اسلام نے اس کو اتنی آسانیاں نہ دی ہوتی تو شاید اسلام اتنی سخت سزا اس کے لیے متعین نہ کرتا۔
لیکن اتنی آسانیاں دیں اور پھر اس کے باوجود وہ سماج کو بے آرامی سے دوچار کر رہا ہے. لوگ اپنی بہو بیٹیوں کے لیے چنتت رہیں، پریشان رہیں، گھر سے بیٹی نکلی ہے جب تک واپس نہ آ جائے ان کی چنتا بنی رہے، صرف ایک آدمی کی وجہ سے کہ وہ ایسا ہے. اسلام اس کو پسند نہیں کرتا، وہ چاہتا ہے سارا سماج چین اور سکون کے ساتھ زندگی بسر کرے. ہماری بیٹی گھر سے نکلے اور ہم مطمئن ہوں ہماری بیٹی کو چھیڑنے والا کوئی نہیں، غلط نظر سے دیکھنے والا کوئی نہیں، اس کے ساتھ کوئی ظلم و زیادتی ہونے والی نہیں ہے. ہماری بہو نکلے تو ہمیں یہی اطمینان ہو، ہماری بیوی نکلے تو ہمیں یہی اطمینان ہو. ایسا سماج اسلام بنانا چاہتا ہے، اور یہ سماج تبھی بن پائے گا جب ہم انسان کے سیکس کے جذبے کو پوری طرح سے ہم فطری ضابطوں کے تحت اور اسلام کے اصول کے تحت پورا کرنے کی اس کو آزادی دیں گے. اور اگر ہم اس پر قدغن لگائیں گے، روک لگائیں گے اور اس کو پریشان کریں گے تو وہ مجبور ہوگا اس جذبے کی تسکین کے لیے دوسرے راستے اختیار کرنے پر. اور ظاہر ہے کہ اس وقت جب وہ مجبوری میں ایسا کر رہا ہے تو اس کو اتنی سزا نہیں دی جائے گی. اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ اسلام کے قوانین فطرت کے عین مطابق ہیں. جنسی جذبہ ہو یا سیکس کا جذبہ ہو، اگر صحیح طریقے سے فطری اصولوں کے تحت اسلامی اصول کے مطابق جائز اور سماج کی اجازت کے ساتھ اگر انجام دیا جائے تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے. پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اسلامی اصولوں اور ضابطوں کو سمجھنے کی توفیق بخشے. پھر ملیں گے انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں نئے عنوان کے ساتھ اور سیکس اور جنس کے مسائل کو حل کرتے ہوئے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.